بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ چھٹویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 6 اور 7 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے سورة النازعات کے آغاز میں جب ملائکہ کی مختلف صفات بیان فرمائیں، اللہ تعالیٰ نے کہا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا. ان ملائکہ کی قسم کھانے کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ. ہم نے اس سورے کے آغاز میں کہا تھا کہ اس سورے کے جو بنیادی مقاصد ہیں، اس میں سے یہ ہے کہ انسان کو اس بات کی طرف توجہ دلانا ہے کہ انسان کی موت آئے گی. حالانکہ دنیا بھر کے لوگ جانتے ہیں کہ انسان مرتا ہے، دیکھتے آ رہے ہیں، گھر میں ہر ایک کی موت ہو رہی ہے. مقصود صرف موت کی خبر دینا نہیں ہے، یہ بتلانا مقصود ہے کہ مرنے کے بعد ہوگا کیا. ایک کافر کفر کی حالت میں مرے گا تو کیا ہوگی اس کی حالت، مرتے وقت کتنی بری حالت ہوگی اس کی. ملائکہ کی عظمت، ملائکہ کی شان اور ملائکہ کی قوت بتلا کر کے ان پر ہیبت ڈالی جا رہی ہے کہ اس قدر غرور اور اس قدر گھمنڈ اور اس قدر دنیا میں گم ہونا یہ اچھی بات نہیں ہے، بلکہ اس سے نکل کے آئیں اور جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور توبہ کریں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر انسان کی موت آ جاتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک تو انسان کی جب موت آتی ہے تو وہ اس کی قیامت ہے، لیکن فی الواقع اس دنیا کی بھی مستقل طور پر ایک انتہا ہے، اس کے مکمل طور پر بھی قیامت آئے گی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ. یوم ترجف الراجفہ یعنی زمین سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بات کی خبر دی کہ زمین تھرانے لگے گی، یعنی ایک ایسا دن بھی آئے گا کہ زمین بالکل زمین میں بھونچال آ جائے گا، زمین تھرانے لگے گی، زمین میں حرکت اور آوازیں اور بالکل جو ہے اوپر نیچے ہو جائے گی اور ریزہ ریزہ ہو جائے گی زمین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ کی جو بات کہی ہے، یہ دو الگ الگ باتیں ہیں، یہ دو الگ الگ مدتیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے اس کا بنیادی معنی معلوم کر لیتے ہیں. عربی زبان میں الراجف، یہ جو الراجفہ ہے، الراجف کے اصل میں بنیادی معنی آتے ہیں الاضطراب، الاحتزاز، الحرکہ، الصوت، یعنی ایک جو یعنی بالکل ایک ایسی کیفیت جس سے زمین اوپر نیچے ہو جائے، یہ اس کا بنیادی معنی ہے، اضطراب جسے ہم اردو میں کہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیکھیے قرآن مجید میں ایک جگہ پر بیان فرمایا سورة الاحزاب میں لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة یعنی وہ لوگ جو دہشت پھیلاتے ہیں، جو فسادی کام کرتے ہیں، جو سنسنی پھیلاتے ہیں، گویا کہ امن غارت کر دیتے ہیں، کیا حالت ہوتی ہے اس شہر کی. تو گویا کہ ایک زمینی زلزلہ جب آتا ہے، زمین حرکت کرنے لگتی ہے اور بالکل خوفناک آوازیں آتی ہیں اور لوگوں کی کیا سے کیا حالت ہو جاتی ہے، اسی کیفیت کی بتانے کے لیے الاراجیف یعنی ان زلزلوں کو کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ. الرادفہ، ردفہ عربی زبان میں طبیعہ کے معنی میں، طبیعہ کے معنی بھی وہی ہیں پیچھے آنا، لیکن ردفہ کے معنی آتے ہیں التابع لغیرہ، جو کسی کے پیچھے ہوتے ہیں. سواری ہوتی ہے، ایک شخص اگر ہم دور حاضر میں ٹو ویلر کی بات کرتے ہیں، ایک شخص سامنے بیٹھتا ہے، ایک شخص کے پیچھے بیٹھتا ہے، وہ اس کا ردیف کہلاتا ہے. تو یہاں پر جو ہے مقصود یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا یوم ترجف الراجفہ ایک وقت کا نام ہے، تتبعها الرادفہ ایک دوسرے وقت کا نام ہے. یہ کون سا وقت، یہ کون سا وقت، میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. تو یہ دو الگ الگ وقت کے نام ہیں. جس طرح سے الرادفہ کہا اللہ رب العالمین نے، میں نے کہا کہ کسی چیز کا پیچھے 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 چلے آنا. اب دیکھیں سورۃ الانفال میں اللہ رب العالمین نے فرمایا اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین.
اہلِ ایمان، اہلِ بدر، اہلِ ایمان صحابہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا، اللہ نے دعا قبول فرمائی، ان کے لیے مدد پہنچائی رب العالمین نے، کہا کہ 1000 فرشتے بھیجوں گا میں جو مردفین یعنی پیچھے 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 چلے آئیں گے، یہ مقصود وہاں پر. تو الرادفہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ التابعہ، یعنی الرادفہ جب ہو جائے تو اس کی بات کا جو پیریڈ ہے، اس کی بات کا جو مدت ہے، اس کی بات کی جو مدت ہے، اس کے بعد کا جو مرحلہ آئے گا وہ ہے الرادفہ. یہ مقصود ہے، دو الگ الگ عرصہ بتائے گئے ہیں. تو اس سے مراد کیا ہے اس سلسلے میں؟ یعنی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ یوم ترجف الراجفہ، یہ وہ مقصود ہے کہ جو ہے جب زمین میں مکمل طور پر قیامت واقع ہو جائے گی، یعنی کوئی شخص زندہ نہیں رہے گا، جتنے لوگ زندہ رہیں گے سب پر اچانک موت آئے گی، اور موت آئے گی تو بہت بری حالت میں آئے گی، اور اس وقت جو لوگ ہوں گے بھی سب کفار ہوں گے، کوئی مسلمان نہیں رہے گا اس پر. سب حصالۃ من الناس، آخری درجے کے گئے گزرے لوگ ہوں گے، جن کے پاس اللہ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، بالکل آخری درجے کے گئے گزرے لوگ ہوں گے، ان پر جو موت آئے گی اس وقت جو زمینی کیفیت ہوگی، نسأل اللہ السلامہ، آیتیں پڑھ کر کے جو ہم سمجھتے ہیں اسی سے لرزہ طاری ہو جاتا ہے. جن پر یہ چیز آئے گی نسأل اللہ العافیۃ والسلامہ، کیا صورت حال ہوگی، استغفر اللہ العظیم. تو اللہ تعالیٰ نے کہا یوم ترجف الراجفہ، یعنی یوم ترجف الراجفہ، یوم سے پہلے محذوف ہے. محذوف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ عربی زبان کا کلام جو ہے اس کے اندر ہی وہ بنیادی طور پر معنی رہتا ہے، وہ لے کر کے ہی سمجھنا پڑتا ہے. مقصود یہ ہے کہ اے اللہ کے رسول، آپ ان لوگوں کو یاد دلا دیں، ان لوگوں کی توجہ اس طرف لے آئیں، یعنی آپ انہیں یاد دہانی کرائیں اس عظیم دن کی طرف، یوم ترجف الراجفہ، جو دن کے یہ صورتحال ہونے والی ہے، یہ مقصود ہے یہاں پر. ایک ہے النفخہ الاولی، سب سے پہلے ایک سور پھونکی جائے گی جس میں دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں سب پر موت طاری ہو جائے گی، سب بہت بری حالت میں مارے جائیں گے، اور پھر یہ پہاڑ جو اتنے ہیکل انداز میں نظر آتے ہیں، بالکل جس طرح سے چھوٹے چھوٹے ریت ہوتے ہیں نا، کثیبا مہیلا کہا قرآن، مہیل یعنی ایسی بھربری ہوتی نہیں، جو چھوٹی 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 کنکریاں جو پیروں کے نیچے سے نکل جاتی ہیں، بالکل وہ حالت ہو جائے گی ان پہاڑوں کی، زمین ایسی ہو جائے گی، ایک مار میں انہیں ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا. تو یہ صورتحال ہو جائے گی اس زمین کی جب موت آئے گی اور پھر قیامت واقع ہوگی. تو پھر تتبعہا الرادفہ، پھر اس کے بعد دوسری پھونک ہوگی، دوسرا نفخہ ثانیہ جسے کہتے ہیں، نفخ پھونک مارنا، جو اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام اس کے لیے مامور ہیں. تو پھر دنیا میں جتنے لوگ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک کے لیے ہیں، سب دوبارہ، البعث بعد الموت، دوبارہ سب اٹھا دیے جائیں گے. تو یہی بات ہے اس آیت کریمہ کے اندر، یوم ترجف الراجفہ، یہ وہ قیامت کا پیریڈ ہے، تتبعہا الرادفہ، اس کے بعد البعث بعد الموت، اس کے بعد جب سب اٹھائے جائیں گے، وہ مراد ہے اس آیت کریمہ میں. ایک عالم دین ہے حسن بن ابی الحسن البصری رحمہ اللہ، علماء بصرہ میں سے ہیں، 110 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. وہ یعنی اس آیت کریمہ سے یہی کہا کہ یوم ترجف الراجفہ، کہا کہ النفخۃ الاولی، یعنی وہ پہلی پھونک مراد ہے جو اسرافیل علیہ السلام کے ذریعے سے قیامت واقع ہوگی. النفخۃ الثانیہ ہے تتبعہا الرادفہ، یعنی دوسری پھونک ہوگی جس کے ذریعے سے سب اٹھا کے سب اٹھا دیے جائیں گے. پھر اس کے بعد انہوں نے وہ معروف آیت کریمہ کی تلاوت کی جو سورۃ الزمر کے اواخر میں ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا یعنی ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون ثم نفخ فیہ اخرى، یعنی النفخۃ الثانیہ، یعنی پہلی پھونک سے یہ بات ہوگی، ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض، کائنات میں جتنے بھی ہیں زمین پر سب کے سب جو ہے مطلب بے ہوش پڑ جائیں گے، بے ہوش کیا ہے، موت طاری ہو جائے گی ان پر، الا من شاء اللہ ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون، پھر دوسری پھونک کے ذریعے سے البعث بعد الموت، یعنی ثم انکم یوم القیامت تبعثون، قیامت کے دن سب تم سب کو اٹھا لیا جائے گا دوبارہ. یہی اس تتبعہا الرادفہ سے مراد ہے. اس تعلق سے قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کئی آیتیں نازل فرمائیں، مقصود یہ تھا کہ بات ایک ہی ہے لیکن کئی آیتوں میں ہے، یوم تمور السماء مورا، یہی مقصود ہے، اذا زلزلت الارض زلزالها، یہی مقصود ہے، اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبہ خافضۃ الرافعہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا، یہی مقصود ہے، یوم ترجف الارض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا، یہی مقصود ہے، اور جو ہے ونفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الارض والجبال فدكتا دكة واحدة، یعنی فدكتا دكة واحدة، ایک ہی چوٹ میں، ایک ہی مار میں سب ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے.
यानी आप देखिए, ये सारी आयतें एक ही मौजू से मुतालिक, एक ही बात से मुतालिक हैं। अल्फाज बदले गए हैं, असालीब बदले गए हैं, ताकि बस इत्याज एक आदमी को नसीहत हो जाए। लफ्ज़ों का भी असर होता है अपना। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने एक ही बात को मुख्तलिफ जगहों में मुख्तलिफ अंदाज में बयान फरमाया, बस ये कि इंसान की आँखें खुल जाएँ, वो जो दुनिया में गुम हो गया निकल के आ जाए, वो समझता है कि जो है मुझे मुझे कुछ होने वाला नहीं है, पल भर में अचानक उसके अगर मौत आ जाए, उसका ये सरमाया, उसकी आल औलाद, उसकी दीगर चीज़ें, मतलब एक तनहा हो गया वो। अब रहे उसके लिए जो है बिइज़्निल्लाह उसके लिए एक मुआविन साबित हो सकते हैं, वो भी बिइज़्निल्लाह उसके आमाल जो अल्लाह के तौफीक से किए जाते हैं, और वो तो है ही नहीं उसके पास। क्या रहेगा उसके पास? कुछ नहीं है उसके पास। और फिर जो है अपने गुनाहों के साथ साथ दीगर लोगों के गुनाह उसके पर होंगे। बहरहाल गुनाह हो दूसरों के ना हो, नेक ही और अच्छा इंसान हो मुआशरत के एतबार से, शिर्क की वजह से दवाम तो रहेगा उसे क़यामत में, हमेशा की तो जहन्नम रहेगी नसरुल्लाह सलामा। कितनी बुरी हालत है ये। एक हदीस मुबारक आती है सुनन तिरमिज़ी के और मुसनद अहमद में भी है। उबै इब्न काब रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम रात के आखिरी पहर में बेदार हुए और लोगों से कहा कि या अय्युहन्नास उज़्कुरुल्लाह उज़्कुरुल्लाह जाअतिर राजिफतु तत्बउहर रादिफतु, ऐसे कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी आप अलैहिस्सलाम ने देखिए, मैंने जैसे कहा कि आज एक इंसान का इंतकाल हो जाता है, उसकी क़यामत शुरू हो गई। उसकी क़यामत खबर तो पहली मंजिल है उसकी कबर की, उसकी क़यामत शुरू हो चुकी है। अब उसके ताल्लुक से जो मामलात होते हैं, जिस दिन क़यामत वाकई होगी उसी दिन होंगे क्या उसके साथ मामलात? बिल्कुल भी नहीं, उसके मामला शुरू हो गए। इसीलिए आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अय्युहन्नास उज़्कुरुल्लाह उज़्कुरुल्लाह जाअतिर राजिफतु तत्बउहर रादिफतु, यानी जाअ अल मौत बिमा फीह, जाअ अल मौत बिमा फीह, दो दो मरतबा इसे अल्लाह के रसूल ने कहा। यानी मौत और मौत से मुतअल्लिक़ात जो चीज़ें हो चुकी हैं वो इंसान को करीब आकर के घेर चुकी हैं। यानी मतलब ये जो अल्फाज देख रहे हैं आप, सुभान अल्लाह, यानी कितनी हैबत तारी हो जा रही है, अल्लाह अकबर। तो आप अलैहिस्सलाम ने इस ताल्लुक से चौंकना करवाया है। यह हदीस सनदन सही है, इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने भी इस हदीस को हसन कहा है, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने भी इसको हसन कहा है। तो ये एक हदीस है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को उभारा, आगाह किया। एक और हदीस आती है जो मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही बुखारी की किताबुत तफ़सीर में और सही मुस्लिम की किताबुल फितन व अशरातिस साआ। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया मा बैन नफ़खतैन अरबाउन, मा बैन नफ़खतैन अरबाउन, ये जो यौम तरजुफ़ुर राजिफ़ा तत्बउहर रादिफ़ा, ये एक नफ़खा है, ये एक नफ़खा है, ये एक फूंक है, ये एक फूंक है, इस दरमियान की जो मुद्दत है कहा कि अरबाउन, इतनी बात कही अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इस हदीस के रावी हैं। जब आपने अपने तलामीज़ा को इस हदीस को सुनाया तो किसी ने आपसे पूछा कि अरबाउन से क्या मुराद है, यानी अरबाउन यौमन, अरबाउन शहरन, अरबाउन सनतन। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने तीनों सवालात पर कहा कि अबैतु अबैतु अबैतु, यानी मतलब ला अदरी, ये माने में नहीं, मुझे इसका इल्म नहीं है, ये बात मुझे रसूलुल्लाह से नहीं मालूम हो सकी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहते क़त नज़र इसके कि उस मुद्दत की का इल्म हमें हो, उस मुद्दत की जानकारी हमें हो कि क्या है असल ये कि मैं आदत लहा, जो हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने बचाव की तैयारी क्या की, वो असल मकसूद है। तो देखिए यही चीज़ है, शरीयत जो है उस तालों से मतलब खोज करने की मतलब मुकल्लफ़ नहीं करती है कि कितने साल होंगे उसमें, मकसूद ये कि आप ही नजात हो जाए तो वो आपके लिए काफ़ी है, ये मकसूद है शरीयत को। तो आप अलैहिस्सलाम ने उसके बाद बयान फरमाया इस हदीस को सुनाने के बाद कि ऐसे होगा कि थुम्म यन्ज़िलुल्लाहु मिनस्समाई माअन, अल्लाह सुभान व तआला आसमान से फिर पानी नाजिल फरमाएगा, बारिश नाजिल फरमाएगा, बारिश बरसेगी, फिर क्या होगा, फयम्बुतून, फिर उसमें लोग कैसे उगेंगे, कमा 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 यम बुतुल बकल, जैसे सब्ज़ा उगता है ना वैसे धीरे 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 इंसान उगेंगे, सुभान अल्लाह अज़ीम। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वलैसा लिल इंसानि शैउन इल्ला यबला, वलैसा अलल इंसानि शैउन इल्ला यबला, इंसान के जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं होगा जो सड़ गलना गया हो, सब बोसीदा और फासिद होकर के रह जाएंगे, इल्ला अज़मन वाहिदा, सिवाय एक हड्डी जो अजब अज़नब यानी एक रीढ़ की जो हड्डी है ना वो बाकी रहेगी, फ़ी ही युरक्कबुल खल्क़ु यौमल क़ियामा, उसी से फिर पूरी कायनात यानी मुझे भी आपको भी सबको अल्लाह सुभान व तआला से फिर दोबारा पैदा करेगा, फिर जो है दोबारा तख्लीक करेगा रब्बुल आलमीन। अलबत्ता अहले इल्म ने इस हदीस की शरह करते हुए कहा कि अम्बिया अलैहिस्सलाम मुस्तस्ना है, उनके अजसाद को उनके जिस्म को मिट्टी जो है खाती नहीं है, उनको मुस्तस्ना रखा गया है। बहरहाल मेरी और आपकी नजात बहुत ही माना रखती है,
تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یوم ترجف الراجفہ تتبعہا الرادفہ، یعنی الراجفہ وہ جو لرزہ دینے والی، ہلا دینے والی، یعنی اس وقت کی جو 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 حالت، جو کیفیت ہوگی. میں نے جو آیتیں متعدد جگہوں سے پڑھی ہیں، سورۃ الواقعہ سے، سورۃ المزمل سے یا دیگر سورتوں سے، یعنی سورۃ الحاقہ وغیرہ سے، یہ آیتیں بتا رہی ہیں کہ اس وقت کا منظر کتنا خوفناک ہوگا. آج جس دور میں ہم جی رہے ہیں، ٹیکنالوجی کا دور ہے. ابھی دیکھیے، یعنی جو خاص کر یہ جو ملک، یعنی انڈونیشیا وغیرہ، انڈونیشیا ملیشیا وغیرہ، سونامی وغیرہ، جو جس کے ویڈیوز بنائے جا رہے ہیں، اور قریب میں بھی کچھ ویڈیوز آ رہے ہیں. ابھی ابھی آپ دیکھیے کہ ان ویڈیوز کو دیکھنے کی فہرست میں، یوٹیوب کی میں شکل بتا رہا ہوں میں آپ کو، ان اس فہرست میں جو جو حقائق ہیں، حقائق کے ساتھ ساتھ اس نام پر جو فلمیں بنائی گئی ہیں، یعنی لوگوں میں خوف ڈالنے کے لیے، ہیبت پیدا کرنے کے لیے. ہاں، یہ اور بات ہے کہ بہت سارے دہریہ، بہت سارے دنیا دار ایسے بھی ہیں جنہیں آخرت پر ایمان تو نہیں ہے، بس ایک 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 موج ہے ان کا، موج مستی ہے، ایک طریقہ کار ہے ان کی زندگی کا. انہوں نے ایسی فلمیں بنائی ہیں جس میں بس ایک بتانے کے لیے کہ اتنے سال کے بعد حالت یہ ہوگی، سونامی آئے گی تو کیا ہوگا. یہ جو مناظر ہیں، جو انسان کی تخلیق کا حصہ ہیں، انسان کے اعمال کا حصہ ہیں، انسان بنا رہا ہے، فلم بنا رہا ہے، ظاہر بات ہے اتنا سارا پانی آتا ہوگا تو پھر وہ جگہ جا کے دیکھنا پڑے گا یہ لوگ کیسے بناتے ہیں. ظاہر بات ہے بنانے والے تو یہی لوگ ہیں، ان کو تو خوف نہیں ہوتا ہوگا. تو یہ سارے مناظر جو انسان کی تخلیق کا حصہ ہیں، یہ اتنے خوفناک، اتنی دہشت ہمارے دلوں میں بٹھا دے رہے ہیں کہ آدمی دو منٹ دیکھ نہیں سکتا ہے سکون سے بیٹھ کے. وہ رب العالمین جو کائنات کا خالق ہے، اس کی جانب سے جب یہ بات ہوگی، یوم ترجف الراجفہ، اس دن کی عظمت ہیبت کیا ہوگی. نسأل اللہ السلامہ، جس میں بچاؤ کی کوئی تدبیر نہیں، جس میں مطلب یعنی کوئی راستہ ہی نہیں بچنے کا. یا تو اہل ایمان تو اس وقت ہوتے ہی نہیں ہیں، اہل ایمان تو نہیں رہیں گے اس وقت، کفار ہی ہوں گے جن کا آخرت پر کوئی ایمان نہیں ہوگا. وہ اس منظر کو کیا سمجھتے ہوں گے؟ ظاہر بات ہے آنکھیں کھل جائیں گی ان کی، ان کی آنکھیں کھل جائیں گی، دل کی آنکھیں بھی کھل جائیں گی ان کی، کہ جو ہے ایسے ہی ہے کہ یہ قیامت ہے، قیامت واقع ہونے والی ہے، اور اس کے بعد جب دوبارہ اٹھایا جائے گا اس وقت کا منظر کیا ہوگا. نسأل اللہ السلامہ. تو یہ کمائی کا ذریعہ نہیں ہے، یہ سب نیکیاں بٹورنے کا ذریعہ ہے سب. تو اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں مومن بنائے، اور اللہ تعالیٰ دنیا بھر کے جو لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہدایت کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو، ہمارے اساتذہ، والدین، اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین، اور ہمارے اہل خانہ، ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. اللہ تعالیٰ فتنوں کی زندگی سے ہماری حفاظت فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے ہولناکیوں سے ہماری حفاظت فرمائیں. کل کے دن کی شامت آئے اور رسوائی سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اور صالح بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.